रेमेडी के तौर पर स्मोक गन करती है। तो सुबह के वक्त जब आज आप लोग सुबह उठे होंगे तो आपने टीवी पे खबर देखी होगी कि लाहौर जो है वो आलूदा तरीन ममालिक में नंबर 1 के ऊपर है। उसकी वजह ये है कि जो ईस्टर्न विंड कॉरिडोर है उसका एक्टिवेट होना, उसकी डायरेक्शन जो है मशरिक से मगरिब होना, और जो शहर मैंने आपको बताए अमृतसर, लुधियाना, जलंधर, हरियाणा, उत्तर प्रदेश से होती हुई ये हवाएं कसूर, फैसलाबाद, लाहौर और लाहौर के गिरदोनवा जो इलाके हैं वहाँ इसका आना, और जो श्रीनगर श्री गंगानगर की जो हवाएं इस ईस्टर्ली कॉरिडोर हैं वो साहिवाल, बहावल नगर और पीर महल जो है उधर से ये जब हवाएं आती हैं, और फिर जब हवा की एक तो उसका रुख, उसकी डायरेक्शन और उसके साथ साथ जो हवा की स्पीड है। इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो जिस वक्त हवा की जो स्पीड है वो बिल्कुल 0 से 3 माइल्स पर आवर की स्पीड है, और जब वो आती है तो उसकी स्पीड गालिबन 3 से 7 माइल्स पर आवर जो है उसकी स्पीड पर वो हवा होती है। तो जब हवा रुकती है, हमारे लोकल जो पोल्यूशन का लेवल है और वहाँ से जो पोल्यूशन का लेवल है, दिवाली के जिस दिन दिवाली थी उससे एक रात पहले बहुत हायर लेवल के ऊपर AQI गया, और उस दिन भी चैलेंजिंग सूरत हाल रही, बिकॉज इस मौसम में ईस्टर्ली कॉरिडोर विंड डायरेक्शन खुलती है। मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहती हूँ कि वन गवर्नमेंट, होल ऑफ गवर्नमेंट, मल्टी सेक्टोरल अप्रोच, पहले सिर्फ 3 माह में स्मोक को मैनेज किया जाता था, स्कूल बंद करके, रेस्टोरेंट बंद करके, लॉकडाउन लगा के, हेल्थ एडवाइजरीज करके। पहली दफ़ा एक और खाली स्मोक को नहीं हम मैनेज कर रहे, हम लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स बेहतर कर रहे हैं, हम पंजाब का एयर क्वालिटी इंडेक्स बेहतर कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब की डायरेक्शन 0 टॉलरेंस की है, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, स्टबल बर्निंग हो, चाहे वो इंडस्ट्री हो, चाहे वो ट्रांसपोर्ट हो, चाहे वो जो आपके ब्रिक किल्स हैं, भट्टे हैं, वज़ीर आला पंजाब की चाहे वो पायरोलिसिस प्लांट्स हैं, चाहे वो इंडस्ट्रियल यूनिट्स हैं, 0 टॉलरेंस है। तो हम खाली स्मोक के दौरान हम एक्टिव नहीं होते, हम पूरा साल जो स्मोक मिटिगेशन है, बीजिंग को, चीन को 2 दहाइयाँ लगी, 1990 से 97 और उसके बाद 13 से 23, उनका जो बीजिंग में स्मोक के खिलाफ और पोल्यूशन के खिलाफ जो जंग थी उसको एक डेकेड लगा जो कि खात्मा हुआ, और दूसरा डेकेड जो था उन्होंने पॉलिसीज़ को इंट्रोड्यूस कराया था। तो ये जो होता है ना कि आज फिर दोबारा से हुकूमत फेल हो गई, ये हुकूमत नहीं फेल होते, ये एज ए सिटीजन्स, एज ए कौम हम फेल होते हैं। और कुछ चीज़ें हमारे बस में हैं, कुछ चीज़ें एटमॉस्फेरिक, वेदर, हवा की नमी, विंड की डायरेक्शन, विंड की स्पीड और ईस्टर्ली कॉरिडोर का एक्टिव होना होता है जो स्मोक का सीज़न होता है। और ये मैं आपको बता दूं कि पंजाब की तारीख में पहली दफ़ा वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा की क़यादत में, उनके विजन में, एग्रीकल्चर ले लें, स्मोक सीज़न में जो स्टबल बर्निंग होती है उसकी वजह से, स्टबल बर्निंग तो दहाइयों से हो रही है, तो जो स्टबल बर्निंग है उसके ऊपर पहली दफ़ा स्टबल बर्निंग हो रही है, स्मॉग में इजाफा हो रहा है। इससे आगे हुकूमतों ने बात नहीं की थी। पहली दफ़ा 5000 सुपर सीडर इस वक्त फील्ड में काम कर रहे हैं, जिसके ऊपर 60% 4 बिलियन सब्सिडी हुकूमत पंजाब ने दी है, 8 लाख हुकूमत पंजाब देती है और 5 लाख फार्मर देता है, और 5000 सुपर सीडर, 841 कबूटा हार्वेस्टर और 91 बेलर जो है वो इस वक्त 6 लाख एकड़ जो है वो इन सुपर सीडर, हार्वेस्टर्स और बेलर्स की वजह से जलाया नहीं गया, वो बेल्स बनाकर एनिमल फॉडर और फ्यूल के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, और अब हो रहा है, और अभी ये इसमें मज़ीद इजाफा होगा जिस तरह जो 64 लाख एकड़ जो फसल है वो हार्वेस्ट होती है, 30 लाख एकड़ 34 लाख एकड़ फसल हार्वेस्ट हो चुकी है, और जिसमें अभी तक सिर्फ 700 एनोमलीज थी। लास्ट ईयर 3600 एनोमलीज इस वक्त तक हम डील कर चुके थे जलने की। इसी तरह जो स्टबल बर्निंग में हमने सुपर सीडर दिए जो कि अगले 2 साल में 15 से 20 हज़ार सुपर सीडर मजीद का जो इजाफा है वो आएगा। इसी तरह जो इंडस्ट्री है, ब्रिक किल्स है, हम शर्त लगाकर बताते हैं कि जो लाहौर डिवीज़न है उसके इर्द गिर्द आप भट्टे में से काला धुआं दिखाएं,
وہ میپڈ ہیں, QR کوڈڈ ہیں, اور بھٹے سے کالا دھواں نہیں نکل سکتا. اور پنجاب پورے میں اکراس پنجاب 11,374 بھٹے جو ہیں وہ میپڈ ہیں, QR کوڈڈ ہیں, ہمارے انٹیگریٹڈ ویب سائٹ اور مانیٹر روم کے ساتھ وہ لنکڈ ہیں. جہاں کالا دھواں پہنچتا ہے انوائرمنٹل پروٹیکشن اسکواڈ پہنچتی ہے, وہاں فائن ہوتا ہے, بھٹا گرتا ہے, اور اس کے بعد وہ زگ زیگ میں کنورٹ ہوتا ہے, اور اس کے بعد وہ بھٹا چلنے دیا جاتا ہے. یہ پہلے کبھی نہیں ہوتا تھا, صرف کہا جاتا تھا بھٹوں سے کالا دھواں نکل رہا ہے. تو پھر کیا ہے, بھٹوں سے کالا دھواں نکل رہا ہے, اس کا کوئی علاج کرنا تھا نا, وہ ہم نے آ کر علاج کیا. اسی طرح جو پائرولسس پلانٹ ہیں اور انڈسٹریل یونٹس ہیں, 8,000 سے زیادہ انڈسٹریل یونٹ کے اوپر انوائرمنٹل کنٹرول سسٹمز لگ چکے ہیں, چمنی کے ساتھ کیمرہ لگ چکا ہے. اگر کالا دھواں, چاہے وہ پائرولسس پلانٹ ہے, چاہے وہ انڈسٹریل یونٹ ہے, اس کے اوپر جو کالا دھواں ہے وہ جب نکلتا ہے تو وہ چمنی کیمرے میں کیپچر ہوتا ہے, وہ ہمارے سینٹرل کنٹرول روم کے اندر آ جاتا ہے, ہماری اسکواڈز ایکٹیویٹ ہوتی ہیں اور اس یونٹ کے اوپر پہنچ جاتی ہیں. یہ پہلے انوائرمنٹل کنٹرول سسٹمز نہیں لگے ہوئے تھے. اسی طرح پلاسٹک کی برننگ کے اوپر, پلاسٹک کے استعمال کے اوپر 75 mm سے زیادہ پلاسٹک کا کم جو ہے اس کا استعمال ممنوع ہے پنجاب کے اندر, پہلے کبھی یہ نہیں ہوا تھا. اسی طرح جو امپورٹنٹ چیز آپ کے لیے ہے کہ فیول ٹیسٹنگ کی آج کل بڑی بات ہوتی ہے. فیول ٹیسٹنگ پہ کیا ہوا تھا پہلے, یہ فیڈرل سبجیکٹ ہے, لیکن پنجاب نے اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے, انوائرمنٹل پروٹیکشن فورس نے اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اس وقت ملتان, فیصل آباد اور راولپنڈی, لاہور اور ملتان کے اندر فیول ٹیسٹنگ شروع ہو چکی ہے پچھلے 8 ماہ سے. جو ہم پیٹرول پمپس پہ جا کر اپنی لیبس کے ذریعے فیول کو ٹیسٹ کرتے ہیں, ان کو جرمانہ کرتے ہیں, ان کی پوری سپلائی چین کو جرمانہ کرتے ہیں, اور ان کو ہم بتاتے ہیں 3 لاکھ سے زیادہ جو وہیکل ٹرانسپورٹ جی بہت دھواں کرتی ہے بہت. تو پھر کیا ہوا اس کے اوپر, ہم نے آ کر, آپ نے دیکھا ہوگا لمبی لمبی لائنیں لگ کر لاہور کے اندر وہیکل فٹنس سرٹیفکیٹ پہلی دفعہ متعارف کرایا, اور 3 لاکھ سے زیادہ, اور یہ عمل پروسیس اس وقت جاری ہے. پرائیویٹ سیکٹرز کی ورکشاپس کے ساتھ انٹیگریٹ کر کے اس سسٹم کو متعارف کیا جا رہا ہے, اور اس میں پہلے اب ہم مفت سرٹیفائی کیا ہم نے, اب ہم ایک نامنل فی کے ساتھ سرٹیفیکیشن کا پروسیس شروع کر رہے ہیں. اسی طرح فیوجیٹو ڈسٹ, اس وقت 3,974 کنسٹرکشن سائٹس کے اوپر جو ای پی اے ڈسٹ, اس وقت 3,974 کنسٹرکشن سائٹس کے اوپر جو ای پی اے آپ دیکھتے ہیں سرٹیفائڈ اور اسپرنکلر مسٹ جو اسپرنکلرز ہیں وہ انسٹالڈ ہیں, اور اس کے باہر ای سرٹیفیکیشن موجود ہے. یہ پہلے کبھی نہیں تھی. فیوجیٹو ڈسٹ جو ہے وہ PM10 سب سے زیادہ جو ڈسٹ ہے وہ فیوجیٹو, وہ کنٹریبیوٹر ہوتی ہے اس سیزن میں بھی, اور ادروائز آلسو, جو کہ اسموک کے اندر اور ایئر کوالٹی انڈیکس کے اندر اپنا کنٹریبیوٹ کرتی ہے. وہ ہماری سرٹیفائڈ سائٹس ہیں, اس کے بغیر کنسٹرکشن سائٹ لاہور میں کام نہیں کر سکتی. اسی طرح ون گورنمنٹ, ہول آف گورنمنٹ اپروچ کے ساتھ, ملٹی سیکٹورل اپروچ کے ساتھ واسا, لوکل گورنمنٹ, ہاؤسنگ, LDA, CNW اور انوائرمنٹل پروٹیکشن فورس, ایگریکلچر, ایک گورنمنٹ بن کے اس وقت بھی سڑکوں کے اوپر جو ہے وہ اپنا اسپرنکلنگ, اپنے اقدامات, اپنے چیکس, اپنے تمام مانیٹرنگ جو ہے ان کی جاری ہے. اور وہ تمام جو ہیں ایک مانیٹرنگ روم کے اندر, ایک ڈیش بورڈ کے اندر اپنی ایکٹیویٹیز کو اپلوڈ کرتے ہیں, اور وہ اس کے اوپر جس جگہ کے اوپر AQI زیادہ ہوتا ہے وہ فوری طور پر اس کے اوپر اپنی ٹیمز کو ایکٹیویٹ کرتے ہیں. اسی طرح جو محمود بوٹی ہے, آپ کو یاد ہوگا محمود بوٹی کیا تھی, آپ لاہور سے تعلق رکھتے ہیں. محمود بوٹی اس وقت مکمل طور پر ایکو زون کے لحاظ سے ریہیبلیٹیٹ ہو کر کاربن کیپچر اور میتھین کیپچر جو ہے اس میں کنورٹ ہو کر وہ ایک سولر پارک کی شکل اختیار کر رہا ہے. یہ پہلے کبھی بھی نہیں ہوا تھا, اور سب سے پہلا پاکستان کا کاربن کریڈٹ کا پروگرام ہے. اسی طرح پلوٹرز پے پرنسپل جو پہلی پوری دنیا میں متعارف ہوتا ہے کہ جو پلوٹ کرے گا وہی اس کو پے کرے گا. ہڈیارہ ڈرین کے 54 کلومیٹر کے اوپر پہلی دفعہ جو ہڈیارہ ڈرینز کا وزیر اعلیٰ پنجاب کا ریہیبلیٹیشن پروگرام ہے, اس میں پہلی دفعہ ہم ہڈیارہ ڈرین اور ڈرینز آف پنجاب کے اوپر کام کر رہے ہیں تاکہ ٹاکسنز جو ہیں, چاہے وہ پانی کے اندر ہیں چاہے وہ ہوا کے اندر ہیں, ان کو کم سے کم کیا جائے تاکہ جو شہری ہیں وہ ان کو واٹر بورن ڈیزیزز یا ریسپریٹری یا لنگ سٹریس سے وہ نہ گزریں. اسی طرح میں یہ آپ کو خوشخبری دینا چاہتی ہوں کہ یہ تمام ایکٹیویٹیز کی وجہ سے پنجاب کے لیے اور بالخصوص لاہور کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ ہم نے اکتوبر میں 16 گڈ ڈیز, بیٹر ڈیز ہم لوگوں نے حاصل کیے ہیں.